जन्नत उसके पीछे भागती। यानी इसका मतलब कहीं ना कहीं आज भी हमारे ज़हन और दिलों में लालच है ना, कोई नेक काम के अल्लाह जन्नत दे दे, ये काम के अल्लाह जन्नत दे दे, ये काम के अल्लाह जन्नत दे दे। सलाम है अख्तर चिनोटी को, बड़ा कमाल शेर कह गया, अख्तर दरे बतूल से अदना से शय न मांग, कम ज़र्फ़ तूने ख्वाहिश जन्नत फजूल की। अख्तर की निगाह थी कहीं और। अख्तर हमें समझाना चाहते थे, दरवाजा भी देख और सवाल भी देख। हमने कहा करबला वालों के हवाले से समझा, एक और शायर सामने आ गया, वो करबला वालों की नुमाइंदगी करके लालच से हमें दूर करने का नुस्खा देगा। नकीब मिंबर लिखना लो है दिल पर। वो कहते तूने अंदाज़े असीरी देखे हैं, अंदाज़े वफा नहीं शायद, कुछ पंछी पिंजरा खोल भी दो तो जाया नहीं करते। जनाब ईसा के हवारी जो जनाब ईसा को भी मानते थे और जनाब ईसा की भी मानते थे, सरकार ने अपने हवारियों को हुक्म दिया, दो के नाम मैं अर्ज करने लगा हूं आज की नशिस्त में। एक है सादिक, एक है सिद्दीक। हुक्म दिया फला मुल्क जाओ, उधर जो बादशाह है वो निजाम बातिल पे खड़ा है, जाके मोहब्बत से पैगाम दो। उन्होंने कहा अल्लाह के नबी, हम जब पैगाम देंगे वो हमसे कोई दलील मांगेंगे, हमारे पास दलील क्या है? उन्होंने कहा, जनाब ईसा ने कहा तुमने मुझे भी माना मेरी भी मानी, अब बेफिक्र होके जाओ, जो तुम कहोगे वो हो जाएगा। सही सरकार इरफान के मोती हैं, अगर वसूल कर लो तो कमाल हो जाएगी। कहा जाओ, लो जी चले। जिस मुल्क में दाखिल हुए सबसे पहले एक शख्स मिला इसको, कहने लगे जी कहां से आए हो? ये बातें कौन बता रहे हैं? मासूम। मासूम की जुबान से जो निकले जुमले वो मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं। कहा एक शख्स मिला, कहा कहां से आए हो? कहा फला मुल्क से आए। किस लिए आए हो? जी हम हक बताने आए हैं। किन के मानने वाले हो? कहा जनाब ईसा अलैहिस्सलाम के। अच्छा, हक बतलाने के लिए तुम्हारे पास कोई दलील भी है? उन्होंने कहा हमारे पास दलील है। क्या? उन्होंने कहा कोई अंधा हो हम हाथ फेरेंगे ठीक हो जाएगा। जानबूझ के मैंने वाक्य शुरू किया। कोई माजूर हो हाथ फेरेंगे वो ठीक हो जाएगा, चल फिर ना सकता हो हाथ फेरेंगे ठीक हो। उसने कहा इतने सालों से मेरा बेटा बैठा है, ना चल फिर सकता है ना कोई खा पी सकता है, कोई पहला काम तो घर में ही कर जाओ ना, मैं मान लूंगा कि आप हक पे हो। बेटा ले आया, उन्होंने कुछ पढ़ा और हाथ फेरा, बच्चा चलना शुरू हो गया। बंदा वहीं खड़े को कहते हैं जिसका पैगाम लेके आया वो भी हक है, तुम भी हक हो। मेहरबानी, शुक्रिया पिंडी। जिनका पैगाम लेके आए वो भी हक है, तुम भी हक हो। लो जी सफर करते करते आगे चले, बादशाह तक बात पहुंची। बातिल पे खड़ा था, हक का मुखालिफ था, बुतों की पूजा करता था। बुलवाया जी इनको बुलाओ। पता चला कि ये आए हैं किसी और मुल्क से। करीब आए, हाँ जी कैसे आए हो? कहा हम तुझे भी हक की दावत देते हैं। पूछा हक क्या है? कहा अल्लाह को मान, अल्लाह के नबी को मान, अल्लाह के नबी की मान। मेहरबानी बुजुर्गों, शुक्रगुजार हूं। जवानों आपके लिए तोहफा है को और की, इस पे जरा गौर जरूर कीजिएगा। को और की बड़ा अहम की दे के जा रहा हूं। इंग्लिश में अगर की कह दो तो समझ गए। मेहरबानी, शुक्रगुजार हूं। कुछ दिन रहे, बादशाह ने कहा नहीं मेरे मतलब की बात नहीं है, जाओ यहां से, जहां दिल करता है जाओ। लो जी इस मुल्क में चलना फिरना शुरू हो गए। हर मुल्क में माजूर भी हर जगह होते हैं, आंखों से जो नाबीन है वो भी तो होते हैं। जिन जिन को पता चला उन ने इनको बुलाया, इधर आओ। दावत की, आंखों पे हाथ फिरवाया, जिस्म पे हाथ फिरवाया, बंदे ठीक होना शुरू हो गए। थोड़े अरसे बाद बादशाह तक बात पहुंची। कहा क्या? कहा मेरा मुल्क अब मेरे हाथों से निकल जाएगा। मैंने कहा हुआ क्या? कहा किसी और मुल्क के दो लोग आए हैं जो अपनी मौजे से बंदों को ठीक कर रहे हैं। कहा जितना जल्दी हो सके इनको पकड़ के लाओ। पकड़े गए,
کہا قید خانے میں ڈالو. کہا ان کا قید خانہ وہی ہے جو ہمارا بت خانہ ہے. دروازے بند کر دو, ان کو باہر ہی نہ نکلنے دو, یہ مجبور ہو جائیں بتوں کو ماننے میں. جناب عیسیٰ تک پیغام پہنچا. جو 2 بندے گئے تھے میری طرف سے پیغام دینے گئے تھے, وہ بند ہو گئے. سرکار عیسیٰ نے ایک اور حواری کو بھیجا, تاریخ نے نام لکھا ہے سلوم. پنڈی بولنا نہیں, سلوم. یہ وہاں سے چلا, اس کو کہا کہ جاؤ تم بھی حق کی تبلیغ کرو. تھوڑا عاقل تھا, وہ بھی کمال تھے پر یہ ان سے زیادہ عاقل تھا. سیدھا لوگوں سے پوچھتا پوچھتا بادشاہ کے قریب پہنچ گیا. پیغام دیا, بادشاہ میں بتوں کی پوجا کرنے والا ہوں, لہذا مجھے موقع دیا جائے جو آپ نے گھر میں بت خانہ بنا رکھا ہے, میں وہاں عبادت کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا اس بندے کو بلاؤ, یہ تو ہمارے مطلب کا بندہ ہے. قریب آیا, ملاقات ہوئی, گفتگو ہوئی, بت خانے اس کو بھی بھیج دیا. اب صادق اور صدیق بھی بت خانے تھے, یہ بھی وہاں پہنچ گیا. کہتے تمہیں پتہ ہے میں تمہیں چھڑانے بھی آیا ہوں, عیسیٰ کے دین کو حق ثابت کروانے بھی آیا ہوں. میں نے کہا یہ کیسے ہوگا؟ کہ دیکھتے رہنا ہوتا کیا ہے. کچھ عرصہ وہاں رہا, وہاں سے نکل کے کہتے دربان کو اب بادشاہ سے ملا, میں شکریہ ادا کر کے واپس جانا چاہتا ہوں. بادشاہ کے پاس لے آئے, کہنے لگا بادشاہ تیرا شکریہ, بڑی زبردست بتوں کی پوجا کی میں نے, اب میں جانا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا تو ہمارا پیر بھائی ہے, کوئی تیری خواہش ہو تو بتا. کہنے لگا میری خواہش تو کوئی نہیں, پر 2 بندے شودے سے نظر آئے ہیں, ایسے مظلوم سے پڑے ہوئے ہیں ادھر, ان کا کیا ماجرا ہے؟ ان کو بتا کہ آیا دربار میں تمہیں بلواؤں گا, تم نے میرے بارے میں کچھ نہیں بتانا. جی ٹھیک ہے. کہا ان کا کیا معاملہ ہے؟ کہا یہ آئے تھے میرے ملک میں نفرت پیدا کرنے, میرے دین کو جھٹلانے کے لیے آئے تھے, اس لیے ان کی صلاح یہی تھی کہ میں ان کو بند. بادشاہ یہ کہتے کیا ہیں؟ کہا یہ کہتے ہیں ہم اندھوں کو آنکھیں دے سکتے ہیں, ہمارا نبی سچا ہے, اس نے ہمیں سچائی اور حق دے کے بھیجا ہے, ہم اندھوں کو آنکھیں, مبروس کو, کمزور کو, ناتواں کو, معذور کو ٹھیک کر سکتے ہیں. کہا بادشاہ اس میں ایسی کون سی بات ہے, بلائیے ان کو, یہ کام تو ہم بھی کر سکتے ہیں. مہربانی, ہماتن گوش ہو کے سننے کو سلام. اللہ کرے یہ عرفان کے موتی آپ کے دلوں میں بیٹھ جائیں, میرے آنے کا مقصد پورا ہو جائے گا. کہا یہ بلا لیں ان کو. بادشاہ ہم بھی تو یہ کر سکتے ہیں. لو جی صادق اور صدیق دربار میں آئے. سلوم کہتے ہیں بادشاہ اپنے سارے ملک سلطنت کے بندے جو مین ہیں ان کو بلا اپنے دربار میں. اس نے سارے مین سلطنت کے بندے اپنے دربار میں بلائے. گفتگو شروع ہوئی. ان سے پوچھا ہاں بھائی تم کون ہو؟ کہا ہم اللہ اور اللہ کے نبی کے ماننے والے ہیں. کہا تمہارے پاس کیا دلیل ہے؟ تمہارے ماتھے پہ لکھا ہے تم نبی کے ماننے والے ہو؟ کہا نہیں ہمارے پاس دلیل ہے, ہم سچے کے ماننے والے ہیں, سچائی پہ قائم ہیں, اور یہ طاقت اللہ نے ہمیں دی ہے, سچے لوگ جو کہہ دے وہ ہو جاتا ہے. نہیں اور نہیں فرمایا آپ نے. مجھے لگتا ہے میں نہیں پہنچا پا رہا. ایک نتیجہ دوں گا بڑا کمال. کہا طبیعتیں گھبرا گئی ہیں تو شاعری بھی ہے میرے پاس, ہے دل ہے نہ کہ میں عرض کر دیتا ہوں. مٹ جائے گا زمانے سے گناہوں کا تصور, مٹ جائے گا زمانے سے گناہوں کا تصور, گر دل میں یقین ہو کوئی دیکھ رہا ہے. مہربانی, جاگ جانے کو سلام ہے, شکر گزار ہوں, جاگ جانے کو سلام ہے. کہ بادشاہ بلا صاحب کو بلا لیا, دربار کچا کچ بھرا ہے. ہاں جی بتائیے آپ کیا دعویٰ کرتے ہیں؟ کہا ہمارا دعویٰ یہ ہے, میری طرف دیکھنا ہے. وضو کرنے جا رہے ہوں گے, آ جاتے ہیں, چلے درود پڑھ دیجئے. کہا ہمارا دعویٰ یہ ہے ہم اللہ کے ماننے والے, اللہ نے نبی زمین پہ بھیجا ان کے ماننے والے اور ان کی بھی ماننے والے. دیکھیں بات وہیں کھڑی ہے. یہ بتاؤں گا میں بار بار کیوں کہہ رہا ہوں.
अच्छा क्या है तुम्हारे पास ताकत? कांधों को आंखें देते हैं। बादशाह एक अंधा बुलाइए। अंधा बुलाया, इन्होंने हाथ फेरा, नकीब बिम्बर आंखें मिल गई। भरे दरबार में खामोशी छा गई। अब सैलून कहते हैं बादशाह आप भी खामोश हो गए, दरबार भी खामोश, आप सब तो मेरे हैं, एक अंधा और बुलाइए। एक अंधा और आया, सैलून ने हाथ फेरा, वो भी ठीक, वो भी ठीक। कुरैशी साहब बिस्मिल्लाह, बहुत पीछे बैठे और मतवज्जो रहिएगा, वो भी ठीक। का बादशाह और इनका दावा, का और इनका दावा ये माजूर को ठीक कर सकते हैं। का बुलाइए माजूर। कोई माजूर बुलाया जो ना उठ सकता था ना बैठ सकता था, लेटा हुआ था, बुलाया, हाथ फेरा, माजूर ठीक, चलने लगा। फिर सन्नाटा। सैलून कहते घबराए नहीं बादशाह, हम भी बड़े मजबूत हैं, एक और माजूर बुलाइए। और माजूर बुलाया, सैलून ने हाथ फेरा, माजूर ठीक। अब दरबार खुशी से झूले झूले न समा, क्या कहे, फूले न समा रहे। उन्होंने कहा जी अगर ये सच्चे तो हम भी तो सच्चे हैं। सैलूम ने इनसे पूछा जी दो दावे तुम्हारे और हमारे बराबर हैं, कोई और भी दावा है? उन्होंने भरे दरबार में कहा एक और दावा भी है। उन्होंने कहा क्या? कहा हम मुर्दे को भी जिंदा कर सकते हैं। बादशाह बताइए किसको जिंदा करना है? बादशाह ने कहा अगर इतनी तुम्हारे पास ताकत है तो करके दिखाओ, वरना आज अभी तुम्हारी मौत है। उन्होंने कहा चलो मौत जो लिखी होगी अल्लाह ने देखा जाएगा, बता किसको जिंदा करना है? कहा मेरा बेटा इतने साल हो गए दुनिया से चला गया। किसी को घबराहट हो के बुखारी साहब लाहौर से आके कहां से पढ़ रहे हैं तो गूगल मौजूद है। हजरत गूगल इस वक्त पूरा का पूरा निजाम लेके बैठा है, खोल के देखना क़स्ससल अंबिया, फिर पढ़ के देखना जो मैं खड़ा पढ़ रहा हूं, तस्दीक कर लेना। लो जी कहा मेरा कई साल से बेटा दुनिया से चला गया है, मैं बड़ा उदास रहता हूं, मेरा बेटा था। कहा मेरे बेटे को अगर तुम कब्र से उठा लोगे तो फिर मैं सोचूंगा। लो जी इन्होंने यहां से हाथ उठाया, पता नहीं क्या पढ़ा, हाथ उठाने की देर थी, इन्होंने इशारा किया जा बादशाह बंदे भेज कब्र पे, तेरा बेटा कब्र से बाहर आ चुका है। बंदे वहां गए, देखा तो कफन झाड़ते हुए बाहर आया। मैं यहां एक बात रोक के अर्ज करूं, जो मेडिकल साइंस से मुंसलिक हो, जरा ये बताओ मेडिकल साइंस क्या ये बात प्रूव कर नहीं चुकी कि इंसान का जिस्म इतने घंटों बाद फूलते फूलते फट जाता है? मेडिकल साइंस मानती ही नहीं कि ये जी बंदे दोबारा उठेंगे। वो कहते हैं ये साइंस है, ये कंफर्म है, ये 110% प्योर बात है, जो बंदा जाता है आहिस्ता आहिस्ता जिस्म फूलते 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 फट जाता है। नहीं मानती मेडिकल साइंस। क्या कहने मुकद्दस घराना, आपके क्या कहने, आपने तो करम नवाजियां की हैं, ये और बात है हमने आपकी करम नवाजियां मिसयूज की है। आपके एहसान इतना ज्यादा हैं, हमने आपके एहसानों पे गौर नहीं किया। फरमाया जो हमारे लख्त जिगर का इंतजार करता होगा जहां भी होगा सब छोड़ के चले जाएंगे, हमारा बेटा ज़हूर पे आके कहेगा उठ मैं आ गया। बेटा एक दुआ भी है आपके लिए, तोहफा लाहौर वालों ने भेजा है। दुआएं तो सारी खूबसूरत हैं, मगर सारी खूबसूरत दुआओं में खूबसूरत तरीन दुआ है दुआए ऐब। जी माशाल्लाह, जो पढ़ते हो लाइक सलाम हो, जो नहीं पढ़ते वो भी पढ़ना आज से शुरू कर देना। हम बचपन से सुन रहे हैं एक अली का सलमान था, क्या ये हमारे लिए काफी है? था, यही सुनते सुनते नारे मारते मारते हम चले जाएं? नहीं, ना काफी है। क्यों? हम सब किसी मुस्तकबिल की तलाश में हैं। मैंने नकीब मेंबर से पूछा, नहीं मिसाल के जरिए समझाता हूं शायद बात पहुंचे। मैं नकीब मेंबर से पूछा मोहतरम, मैं आप पे रख के बात कर दूं, मोहतरम बच्चों को कहां पढ़ा रहे? कहने लगे जी फलां स्कूल में, फलां कॉलेज में। मैंने कहा जी क्यों? कहने लगे पढ़ लिख के बड़ा आदमी बनेगा। मैंने कहा कहां रह रहे हो? कहने लगे रेंट के घर में रह रहे हो, प्लॉट ले लिया, अब इंशाल्लाह मैंने कंस्ट्रक्शन शुरू करनी है। मैंने कहा नकीब मेंबर क्यों मकान बनवा रहे हो? कहने लगे मैं इसमें रहूंगा।
میں نے کہا میرے محترم کیا کرتے ہو کام شام؟ کہنے لگے میں نوکری کرتا ہوں۔ میں نے پوچھا کیوں کرتے ہو؟ کہنے لگے تنخواہ لوں گا۔ ان کا ایک دوست جوان بچہ آیا، کہنے لگا سید دعا کر دیجئے میری شادی ہو جائے۔ میں نے کہا بیٹا کیوں شادی کرنا چاہتے ہو؟ کہنے لگا نسل بڑھاؤں گا۔ رات کو کیوں سوتے ہو؟ صبح اٹھوں گا۔ قوم شیعہ بیدار ہو جاؤ، بس ہو گئی سن سن کے سن ہونے کی، نکلو باہر، سنو ضرور ہور کیا تھا مگر عہد کرو وہ حسین کا ہور تھا، میں مہدی کا ہور بنوں گا۔ مہربانی حضور۔ وہ حسین کا ہور تھا، وہ علی کا سلمان تھا، میں مہدی کا سلمان بنوں گا۔ بھائی ہر چیز مستقبل پہ جا رہی ہے تو ہماری مستقبل کے حوالے سے کم از کم اتنی تو کوشش ہونی چاہیے۔ پیردر شاہ جی میں ہر ممبر پہ کہتا پھر رہا ہوں، ممبر سے واپس جاؤ نا کوئی پوچھے کہاں گئے تھے، یہ نہ کہنا میں مجلس پہ گیا تھا۔ ایک میں کو مارنا ہے، کہنا امام نے بلایا تھا۔ مہربانی، امام نے بلایا، وہ پوچھے گا امام نے، مہربانی جی شکریہ نقیبی ممبر، وہ پوچھیں گے امام نے کیوں بلایا تھا۔ ان کو بتانا امام چاہتا ہے وہ میری جد کا حبیب تھا، میں اسے اپنا حبیب بناؤں گا۔ اور نچوڑ کا پہلا جملہ آپ کے جھولیوں میں عالم دین کی موجودگی میں، بزرگ کی موجودگی میں دے کے جا رہا ہوں۔ خدا کی قسم اللہ کرے ریت کو رجت سمجھ آ جائے، اور جتنے بانیان بیٹھے ہو پڑھنے والوں کو فون کر کے ضرور کہا کرو مجلس پڑھ، ساتھ یہ بھی کہا کرو کہ یہ بھی سنا کیا ہوا تھا، رجت بھی بتا اب کیا ہوگا۔ کوئی ٹاپک دو گے تو پڑھ کے آئیں گے، یہ بھی بتا کیا ہوا تھا، یہ بھی بتا اب کیا ہوگا۔ جب تیاری کر کے آئیں گے آپ کو بتائیں گے، پھر اس میں یہ جملہ بھی بتائیں گے کہ امام آئے گا، یہ بھی بتائیں گے علی کا علی بیٹا، ایک علی کعبے میں آیا تھا، ایک علی کعبے پہ آئے گا۔ ایک خطبہ دے گا، ارشاد فرمائے گا، خطبے کے بعد سارے نبی ولیوں کی وسیعوں کی اور اپنی جد کی موجودگی میں سلسلہ تعارف ہوگا۔ سلسلہ تعارف میں جناب آدم سب سے پہلے اپنے دور کے سچوں کا تعارف کرائیں گے۔ یہ میرے سچے جنہوں نے مجھے بھی مانا میری بھی مانی، جناب نوح تعارف کرائیں گے۔ یہ میرے سچے جو میرا کہنا مان کے کشتی پہ سوار ہوئے تھے، جناب ابراہیم، جناب یحییٰ، جناب موسیٰ، جناب عیسیٰ، جناب زکریا، آخری تیرے رسول تک تعارف ہوگا۔ سرکار فرمائیں گے یہ میرے سچے ہیں۔ امیر کائنات امیر المومنین تعارف کرائیں گے، یہ میرا سلمان، یہ میرا میسم، یہ میرا بوزر، یہ میرا کمبر، یہ میرا مقداد۔ ہر معصوم ہر حجت خدا تعارف کرائے گی۔ حسین بادشاہ کربلا والوں کا تعارف کرائیں گے۔ جب سب تعارف ہو جائیں گے، رجت کا ایک جملہ سنا رہا ہوں تاکہ اشتیاق پیدا ہو، اس وقت پیر رضا شاہ جی صاحب الزمان 11 اماموں کی دستار کا اس دور میں اکلوتا وارث، شہنشاہ زمین و زمن، مرکز و محور کائنات، سرکار تعارف کرائیں گے۔ نبیوں ولیوں وسیعوں میری جد، آپ کے عاشقوں کی بھی کیا بات ہے، پر میرے عاشقوں کی کیا ہی بات ہے۔ سرکار فرمائیں گے فرق یہ ہے آپ کے عاشقوں نے آپ کو دیکھ کے مانا، دیکھ کے ماننا اور ہے غیبت میں ماننا اور دیکھ کے ماننا، مہربانی پنڈی، دیکھ کے ماننا اور ہے غیبت میں ماننا اور ہے۔ میں نے کوپن ہیگن مجلس پڑھی، ایک جوان باہر آئے، مجھے آ کے کہتے ہیں وہ مجمع میں تو میری ہمت نہیں پڑی آپ سے پوچھنے کی، یہ غیبت میں ماننا کیا ہے، تھوڑی سی تشریح تو کرتے جائیے۔ میں نے کہا جوان غیبت میں ماننا یہ ہے، اس وقت تو اور میں کھڑے ہیں، تو مجھے مانتا ہے کس حوالے سے، میرے سے تجھے ڈر ہے، کوئی حرکت غلط نہیں کرے گا، کوئی گناہ کا کام نہیں کرے گا، کیونکہ تو مجھے مانتا ہے کہ میں تیرے سامنے کھڑا ہوں۔ غیبت میں ماننا یہ ہے کوئی نہ ہو، کوئی نہ ہو،
بندہ اکیلا ہو، کوئی مستور آئے، کم از کم آنکھیں اس لیے جھوٹی نہ ہو جن آنکھوں نے زیارت امام کرنی، ان آنکھوں کو حق حاصل نہیں، وہ حرام دیکھے۔ غیبت میں ماننا میں نے کہا یہ ہے تیری زبان کم از کم جس مقصد کے لیے خلق ہوئی اس کے علاوہ استعمال نہ ہو۔ اپنے دل سے ذہن سے غیبت اور گلے والی یہ بیماری نکال۔ اگر اللہ نے علی علی کرنے کے لیے، حسین حسین کرنے کے لیے تجھے زبان دی، کوشش کر جس کے لیے دی وہی کر۔ یہ غیبت میں ماننا میں نے کوشش کر، یہ شکم تیرا عام نہیں، اس میں لنگر حسین کا لقمہ جاتا ہے۔ غیبت میں ماننا یہ ہے جہاں لنگر حسین کا لقمہ جائے وہاں حرام کا قطرہ نہ جائے۔ نہیں ملتی ایسی باتوں پہ داد، اور مجھے ضرورت بھی نہیں ہے، صرف پیغام پہنچ جائے، اللہ کرے میرے قائم کے کوئی اور رہ گئے وہ تیار ہو جائے۔ یہی درد لے کے لاہور سے نکلا ہوں، اسی دعاؤں کے سائے میں واپس جاؤں گا۔ اللہ کرے میرے بادشاہ کے، بلکہ میں تو دعا کرتا ہوں، پیر اظہر شاہ جی دعا ہوتی ہے ہر ممبر پہ، خداوند عالم جب تیری حجت کا ظہور ہو کوئی رہ نہ جائے، سب تیرے قابل بن جائیں، کیونکہ مومن وہ نہیں جس کا ظرف چھوٹا ہو۔ میری ذات کی اوقات ہی کیا ہے، جو مجھے اچھا لگے وہ ہو، جو نہ لگے وہ نہ ہو، نہ اللہ کرے سب ہوں۔ بلکہ مجھے بات یاد آ گئی چھوٹی سی، میرے پاس ابھی ہے تھوڑا سا ٹائم، بات یاد آ گئی، کسی نے معصوم سے پوچھا مولا دعا قبول نہیں ہوتی، فرمایا بہترین کو لیے ہم تجھے دیتے ہیں۔ عرض کیا مولا کیا؟ فرمایا پہلے دوسروں کے لیے مانگا کر۔ میں صرف تبلیغی انداز میں آپ کی خدمت میں گزارش کروں، میں مجلس نہیں پڑھ رہا، اللہ کرے آپ تک پیغام پہنچ جائے۔ غیبت میں ماننا مشکل ہے لیکن مومن کے لیے نہیں، اس لیے رہبر رہنما خیر خواہ قبر پہ آئے گا، ٹھوکر مار کے کہے گا اٹھ اللہ کے امر سے۔ بندہ بندی کفن جھاڑتے ہوئے کھڑے ہوں گے، دائیں دیکھیں گے بائیں دیکھیں گے، سرکار پوچھیں گے کنہیں دیکھتا ہے؟ مولا وہ ہمارے اپنے کہاں ہیں جو دفنانے آئے تھے؟ مسکرا کے فرمائیں گے اگر اپنے ہوتے تو میت نہ کہتے۔ نہیں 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 نہیں، اپنے ہوتے تو رشتہ نہ توڑتے۔ کوئی تیرا اپنا نہیں، سارے چلے گئے، کوئی تیرا اپنا ہوتا یہاں ہوتا، اصل اپنا میں ہوں جو یہاں ہوں۔ کوئی تیرا یہی ہوتا ہے نا، اٹھاؤ میت، نہلاؤ میت، دفناؤ میت، میت میت رشتہ ہی ٹوٹ گیا۔ یہ پہچان کے لیے قبروں پہ کتبے لگائے جاتے ہیں، ورنہ رشتہ ہم توڑ دیتے ہیں۔ بس سانسوں کی ڈوری تک رشتہ ہے، سانسوں کی ڈوری کے بعد رشتہ ختم۔ آؤ اس سردار کو پہچانو جو رشتہ ختم نہیں کرے گا، سب چھوڑ جائیں گے وہ رشتہ ختم نہیں کرے گا۔ لو جی میں نے کہا جی کیا کر سکتے اور کب مردے کو زندہ کر سکتے ہیں، کب میرا بیٹا ہے اس کو اٹھاؤ، دعا کے ہاتھ اٹھائے، آواز دی جاؤ قبر پہ بندے بھیجو، بندے بھیجے تو کفن جھاڑتا ہوا باہر آ گیا۔ میں نے اپنے دل میں سوچا میڈیکل سائنس کہاں گئی، جہاں سے بات شروع کی تھی، میڈیکل سائنس کہاں گئی، وہ اس کو تو ختم ہو جانا چاہیے تھا۔ کہا نہیں، ختم کیسے ہوتا؟ اللہ کی ایک نشانی کے چاہنے والوں نے اس نشانی کی صداقت کے لیے اسے اٹھانا تھا۔ اس نے اٹھانا تھا تو ان کے اٹھانے کے حوالے سے یہ بھلا میڈیکل سائنس کے مطابق ختم کیوں ہوتا؟ پھر ایک بات ذہن میں آئی، وہ بڑی کمال ہے۔ لو جی کسی کا یقین اگر یہاں نہ ہو تو انشاءاللہ یہاں کامل ہو جائے گا۔ آج سے 100 150 200 سال پہلے جب یہ ٹرانسپورٹیشن، یہ جہاز، یہ چیزیں نہیں تھی، اس وقت کوئی پردیسی کہیں مر جاتا تھا، مٹی میں کہتے تھے تیرے پاس امانت ہے، دفن کرتے ہوئے تیرے پاس امانت ہے۔ اگر 10 سال 20 سال 30 سال بعد بھی نکالا گیا، تراب تو عام امانت میں خیانت نہیں کرتی، جو ابو تراب کے بیٹے کا نوکر سو رہا ہے وہاں خیانت کر۔ مہربانی، شکر گزار ہوں۔ لو جی کہا جاؤ اس کو لے کے آؤ۔ بادشاہ کا بیٹا آیا، پیر خاتم شاہ جی بادشاہ کا بیٹا ہے۔ بادشاہ حیران، میرا نور چشم، میری آنکھیں منتظر تھیں، میں بڑا اداس تھا تیرے لیے،
सीने से लगाया, प्यार किया। कहा क्या हुआ? कहा बाबा पता नहीं चौथे आसमान पे किसी दो शख्सों ने हाथ उठाए, अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल कर ली। अचानक बात करते करते बादशाह के बेटे की निगाह सादिक और सिद्दीक पे गई। कहता है बाबा वल्लाह, मुझे अल्लाह की कसम यही दो थे। हेलो जी, पूरे दरबार में सन्नाटा, हैरानी, सैलूम आवाज देके कहते हैं बादशाह अंधों को तो हम भी ठीक कर सकते थे, माजूरों को हम भी ठीक कर सकते थे, पर ये मुर्दों को जिंदा करना हमारे बस में नहीं। बेहतर नहीं हम ईसा को मान न लें? शुक्रगुजार हूं यार आपका, मेहरबानी पिंडी का। बेहतर है मान न ले ईसा को। कहो सारे कलमा पढ़ते ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह। लो जी कलमा पढ़ा, सारा का सारा मुल्क अल्लाह के निजाम का गर्विदा हो गया। मैंने वाकया इतना ही मुख्तसर आपकी खिदमत में अजमाली सा पेश किया। अब मैं निचोड़ दे के और दो जुमले मसाइब और इजाजत चाहूंगा, इतना ही काफी समझना। मेरा जो टाइम है 5-7 मिनट मेरे रह गए। वाजिब उल एहतराम काबिल कद्र अज़ादारान इमाम मजलूम, अज़ादारान अमीर अल मोमिनीन, मेरा एक सवाल है अपने आप से, आप सबको शामिल करते हुए। नबी बने हैं मुस्तफ़ा के पसीने से, पसीने का इतना असर है अंधों को आंखें भी दे सकते हैं, इतना असर है माजूरों को ठीक भी कर सकते हैं, इतना असर है कि वो मुर्दों को भी जिंदा कर सकते हैं। हम तो उस सच्चे नबी के मानने वाले हैं कि सारे नबी ने जब तक इस जात की तस्दीक नहीं की नबूवत ही नहीं मिली। मेरे रसूल के पैरोकारों, मेहरबानी करो अपना मकाम पहचानो, अपने आप को कम कीमत पे न बेचो। आप मामूली नहीं हो, बाकमाल हो। रबीउल अव्वल आएगा, हर जगह बैनर छपवा के, स्टिकर छपवा के हर जगह लगा गुलाम है रसूल के गुलाम है, गुलाम है अली के गुलाम है, गुलाम है हसन के गुलाम है। ये हमारा कमजोर मयार मोहब्बत है। कोई गुलाम अपने मुंह से नहीं कहता मैं गुलाम हूं, हमेशा दूसरा देख के कहते हैं अगर ये गुलाम है तो इनका आका कैसा होगा। ऐसा नहीं है कि हम कर नहीं सकते, हम सब कुछ कर सकते हैं। अच्छे घर बना सकते हैं, अच्छी चीजें खा सकते हैं, पहन सकते हैं, तो हम अपना मकाम भी पहचान सकते हैं। आइए यही लम्हात है हमारे पास, हो सकता है सरकार आ जाए। हम कमजोर रह गए तो फायदा क्या है? हमें मजबूत होना होगा। मजबूत होने के लिए हमें चंद काम करने होंगे। आज अहद करना होगा, आज के बाद किसी बंदे को हम गलत नहीं कहेंगे। अहद करना होगा, अगर गलत है तो सजा देने वाला आ रहा है। मैं अपने आप को ऐसा पेश करूंगा ताकि मेरे इमाम की सदाकत की तस्दीक हो। दूसरा काम मैंने कोशिश करनी है, इस जबान से किसी को गाली नहीं देनी। अल्लाह ने यह जबान मेरी दरूद के लिए बनाई है। तीसरा काम, मैंने दुनिया की हर औरत को मां, बहन, बेटी समझना है। मैं आज भी मुझे याद है लंदन अहले बैत टीवी पे बैठा हूं, सवाल जवाब का सिलसिला चल रहा है। किसी ने पूछा मौला अली का फरमान है, बादशाह फरमाते हैं मोमिन वो है जिसकी तन्हाई पाक हो। नौजवानों के लिए मैसेज है, बस ये मैसेज दे के दो जुमले मसाइल पढ़ने लगा हूं। कहने लगे जी सैयद इस फरमान को आज के दौर पे कैसे देखेंगे? मैंने कहा आज के दौर में मोमिन वो है जिसका मोबाइल पाक हो। तबीयत घबराता नहीं गई। कोशिश करो, अपने आप को पहचानो, अपने मकाम को बुलंद करो, अपने इमाम से तौफीक तलब करो, सुबह सुबह उठ के इमाम को सलाम करो, मौला के लिए मोमिनों को माफ कर दो। देखना आपका मकाम और मर्तबा कैसे बुलंद होता है। हर चीज में लफ्ज़ मैं निकालो,
میں نے مجلس کرائی, میں نے امام بارگاہ بنوایا, میں مجلس پہ گیا, میں نے لنگر پکایا, یہ میں نکالو. مولا نے پکوایا, مولا نے بنوایا, مجھ جیسے کو اس جیسے نے توفیق عطا کی, اس قابل بنایا. اس میں کی بیماری کو باہر نکالو. پھر دیکھنا عبادات تو ماشاءاللہ سب کرتے ہو الحمدللہ. اب یہاں بھی بعد جماعت نماز ہوگی, مولانا علامہ صاحب تشریف فرما ہے, تو بس یہ کام بڑے ضروری ہیں. پھر دیکھنا تمہارا سفر کتنا بلند ہوگا. یہی گزارشات تھی. سردار آنے والے ہیں, دعا عہد کا تحفہ آپ سب لے لیجئے گا. اپنے آپ کو تبدیل کرو اور مولا سے روز باوضو ہو کے سوتے ہوئے یہ کہا کرو, یہ کہتے کہتے نہ مر جاؤں کہ تو میرا ہے. ایک دفعہ تو بھی کہے کہ تو میرا ہے. میرا مہربان آقا, میرا خیر خواہ آقا, گناہوں خطاؤں کے باوجود بار بار دادے کی مجلس میں بلانے والا آقا, لغزشوں کے باوجود اپنی جد کے حلقے میں ماتم کروانے والا آقا, ہمیں اس قابل بنانے والا آقا, احسان فرما, جیسا چاہتا ہے ویسا بنا. میں سرنڈر کر رہا ہوں. میرے پاس عمل کی طرف دیکھوں تو کچھ بھی نہیں, تیرے کرم کی طرف دیکھوں تو پھر بلے بلے. کریم آقا, ایک تو میرے اوپر رحم کر, نگاہ خاص فرما, اور دوسری میری گزارش ہے, صدیاں ہو گئیں تجھے غیبت میں روتے روتے. یقیناً سردار صاحب درد ایک نہیں نا, یقیناً درد بہت ہے. بابا علی کی شہادت کا درد, نانا محمد کا درد, اماں کے پہلو کا درد, حسن کی زہر کا درد, حسین کی کربلا کا درد, سارے شہیدوں کا سارے درد سمیٹ کے بیٹھا ہے. میں نے ایک مشہور عالم دین سے سنا تھا, وہ فرماتے ہیں سارے تبرکات رکھ کے بیٹھا ہے, ایک ایک تبرک کو دیکھ کے کہتے ہیں میرا اللہ اس کا کیا قصور تھا, میرا اللہ اس کا کیا قصور تھا, میرا اللہ اس کا کیا قصور تھا. ایک ایک تبرک کو دیکھ کے کہتا ہے. آج بھی تیرے زمانے کے امام کے سامنے علی اصغر کے جھولے کی جلی ہوئی لکڑیاں رکھی ہیں. آج بھی تیرے امام کے سامنے کربلا کے وہ امامے رکھے ہیں جو گلابی نہیں تھے, امت نے کر دیے. آج بھی تیرے امام کے سامنے امیر المومنین کی وہ دستار رکھی ہے جو ظالم نے ظلم کرتے ہوئے سوچا بھی نہ تھا بیٹیاں پردیس میں ہیں. اللہ اکبر. یہی 19 رمضان شہزادی کونین, شام والی شہزادی اون محمد کی اماں سے پوچھا کسی نے, آقا زادی سنا ہے 19 رمضان کی رات آپ کے بابا نے ساری رات جاگ کے گزاری. شہزادی ہم نے سنا ہے 19 رمضان کی رات کبھی آپ کے بابا کمرے میں جاتے, حسن کو چومتے, حسن کا منہ چومتے, کبھی حسین کو چومتے, حسین کا گلا چومتے. شہزادی ہم نے سنا ہے کبھی کبھی آپ کے ہاتھوں کو چومتے, آپ شہزادیوں کو چومتے, پھر باہر جاتے, آسمان کو دیکھتے. شہزادی 3 دفعہ اٹھی, 3 دفعہ بیٹھی, رو کے کہتی 19 کی رات ہمارے لیے شب عاشور سے کم نہ تھی. کہتی یہ وہ رات تھی, اتنی سخت رات تھی. بابا واقعتاً حقیقتاً کبھی حسن کا گلا, حسن کا منہ, حسین کا گلا چومتے, کبھی ہمارے ہاتھوں کو چومتے, کبھی کبھی ہمارے سروں کو چومتے تھے, اور چوم کے کہتے تھے بیٹیاں آپ کا سفر بڑا طویل ہے. شہزادی رو کے کہتی ہاں روکا تھا, بدخوں نے روکا تھا. سرکار جو ہی چلے نا بدخوں نے دائرہ بنایا. آگے آئیں, اپنی آواز میں کہتی, اپنی زبان میں کہتی یا علی آج مسجد نہ جائیے, یا علی آج یہی نماز ادا فرمائیے. یہاں تک کہ عالم دین تہران کے وہ فرماتے ہیں کہ بدخیں آگ کے ابا کے دامن کو ہلا کے کہتی ہے احسان فرما بیٹیاں یتیم نہ کر, آج مسجد نہ جا. یا علی بیٹھتے بیٹھتے زمین پہ بیٹھ گئے, بدخوں پہ دست شفقت پھیر کے فرماتے ہیں بدخو میری بیٹیوں کی اپنی قسمت, میری بیٹیوں کا اپنا نصیب. سرکار عباس علمدار علیہ السلام روایت کرتے, بس 1 یا 1.5 جملہ میں نے اور کہنے, بس میں بہت پڑھ گیا. روتے بھی جو دعا بھی کرتے جو, اللہ کرے ان مظلوموں کا وارث جلدی آئے, آ کے امت سے پوچھے میرے شہزادوں کا گھر والوں کا قصور کیا تھا. سرکار عباس علمدار روایت فرماتے ہم نے ساری رات تلاوت میں گزاری. جب صبح کا ٹائم ہوا اس انتظار میں تھے,
अजान की आवाज आएगी, हम फौरन बाबा के पास मस्जिद जाएंगे। अचानक हमने मुकाशवा देखा, काबा आसमान से गिरा। काबे के गिरने की देर थी, मलाइका अपने परों को मस करते हैं। अभी हम ये देख रहे थे, शाम वाली आकाजादी ने हमें हिला के कहा, अब्बास अब्बास, दीन के काबे को उम्मत ने ढा दिया है। अब्बास जाओ, बाबा को कहो बेटी इंतजार में है। सरकार अब्बास चले, जाओ बाबा को मेरी तरफ से पैगाम दो। 2 कदम उठाए थे गाजी अब्बास की अब्बा की दामन में हाथ डाला। शहजादी आवाज देके कहते, गाजी बाबा को मेरा एक पैगाम देना, मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती। बाबा को कहें जल्दी घर आए, ये कैफियत मेरे से देखी नहीं जाती। अगर देर कर दी तो मैं खुद मस्जिद आ जाऊंगी। जब कहा ना मैं मस्जिद आ जाऊंगी, सरकार गाजी पहुंचे। दाईं तरफ हसन, बाईं तरफ हुसैन बादशाह, सर वाली तरफ जनाब हनफिया, पांव की तरफ खड़े होकर गाजी अब्बास सलमदार हाथ बांध के कहते हैं, करीम आका जल्दी चलिए, बेटी इंतजार में है। सरकार फरमाते, हाँ गाजी अभी चलते हैं। जब गाजी ने कहा ना, सरकार बेटी कह रही अगर देर हो गई मैं खुद मस्जिद आ जाऊंगी, मेरे से बर्दाश्त नहीं होता। या अली कहते, हसनैन मुझे जल्दी उठाओ, मेरी गैरत बर्दाश्त नहीं करती, मेरी बेटी मस्जिद आए। सयअलमुल्लज़ीना ज़लमू अय्युम मुनक़लिबुन यनक़लिब। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद।